वीरान खुदा का करता बुत मालिक बन बैठे थे, वीरान खुदा का करता बुत मालिक बन बैठे थे, वीरान खुदा का करता बुत मालिक बन बैठे थे, वीरान खुदा का करता बुत मालिक बन बैठे थे, वीरान खुदा का करता बुत मालिक बन बैठे थे, वीरान खुदा का करता बुत मालिक बन बैठे थे। हम पूजा के लायक हैं इतना कर ये कहते थे, हम पूजा के लायक हैं इतना कर ये कहते थे। दीवार फटी का बाकी किस्मत बदली का बाकी, यौम तेरा रजब आ गया। वीरान खुदा का करता बुत मालिक बन बैठे थे, वीरान खुदा का करता बुत मालिक बन बैठे थे। हम पूजा के लायक हैं इतना कर ये कहते थे, हम पूजा के लायक हैं इतना कर ये कहते थे। दीवार फटी का बाकी किस्मत बदली का बाकी, यौम तेरा रजब आ गया, हर खुशी का सबब आ गया। मस्जूद मलायक की जय आमद का समर है, सजदों की सरजमी बना अल्लाह का ये घर है। मस्जूद मलायक की जय आमद का समर है, सजदों की सरजमी बना अल्लाह बनाया। इमरान का जानी आया काबे को किबला बनाया, जब देखा वजहुल्ला को दिल हर बुद्ध का घबराया, जब देखा वजहुल्ला को दिल हर बुद्ध का घबराया। इस बार से कुल आलम ने बड़ी धूम से जश्न मनाया, दोनों सहरी का रब आ गया। जाएंगे जान ممنون متشکر ٹھیک ہے جناب بس چند ساتھ آئے کیونکہ احکامات بھی بڑے نے میرے واسطے میں نے حکم جڑے ملے نہیں جڑی فرمائش ہے اس نے بھی اس واسطے میں مختصر ایک ایک دو دو قصیدہ تاکہ ہر مومن دے جذبے دا احترام کیتا جا سکے دیکھو بھائی ایک خوبصورت اس دور دی ایک بالکل نئی چیز میں پیش کیتی ہے اور اس نے ذاکرین تمام نامور ذاکرین بھی اس نے سرایا ہے اور اس نے میری اس گل نو فالو بھی کیتا ہے لیکن پہلے میں خدمت پیش کیتی ہے اس دی بنیاد میں اس قصیدے دی رکھی ہے تواڈے میرے کائنات دے پاک رسول اللہ دے پیارے محبوب دی زبان جوہر بیان چوں نکلے ہوئے چند موتیاں تھے سرکار رسالت مآب دا ایک فرمان ہے روشن اور بڑا نمایاں آپ نے فرمایا لا یجوز احدن السرات الا من کتب لہو علی الجواز سنو لوگو کوئی نہیں گزر سکتا سرات تو سرات جنت درستہ ہے جو تو گزر کے جنت جانا مراد ہے کہ کوئی نہیں جا سکتا جنت وچ جب تک اس نے ہاتھ وچ میرے ویر علی دا لکھے ہویا اجازت نامہ نہ ہو بابا ہونے اس سے بھی شک کرنا بھی میرے نزدیک تھے گناہ عظیم لانت دا صدا ہمڑ دے مترادف ہے توجہ رکھنا اس واسطے سے میں اس حدیث رو پیش کیتا ہے تو خود اعتمادی نہ گھر لاکھی ہے مصر اول دے بچ گھر قبول افتد دہیز و شرف اور اس رو بڑے ہی بڑے ہی پسندیدگی دنال اس رو پسند کیتا گیا ہے بڑے ہی پسندیدگی دی حامل ہوئی ہے پیش کر رہے ہیں ایک سلوات پر لو بلند دبا دینا آل محمد وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں اور میں اس حد سے سند منو استعمال کر دیا بسم اللہ
کہ جڑے ہاتھ اجے تک نہیں کھڑوتے میں انہوں نے بھی کھڑوتے ہیں ویکھنا چاہوں سبحان اللہ توجہ رکھنا ہاں بھائی وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں حشر کے دن حشر کے دن کی گرمی میں علم کی چاہ تلے وہی خوش بخت آئیں گے جو علی والے بار جیو بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ رکھ باری بسم اللہ تہاڈا فرمان بھی ہے اور میری اپنی خواہش بھی ہے کہ میں اس نو دوہراواں میں اس دے وچ جائیں گے دا تکرار کیتی ہے بھائی توجہ میرے اس جملے دے پاسے جائیں گے دی تکرار اس دی ریپیٹیشن یعنی اس نو بار بار دہرایا وہ صرف صوتی خوبصورتی واسطے نہیں دہرایا خوبصورتی بھی یقین اس ہے لیکن اس سے مانویت اے ہے دوران تو میری مراد اے ہے کہ یقیناً جائیں گے ضرور جائیں گے ہاں بھائی آکھو جی وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں وہی جنت میں جائیں گے جو علی والے ہیں حشر کے دن حشر کے دن کی گرمی میں علم کی چاہ تلے وہی کچھ بخت آئیں گے جو علی والے ہیں جائیں گے جائیں گے جائیں گے جائیں گے خلد میں جائیں گے علی والے جائیں گے جائیں گے جائیں گے جائیں گے خلد میں جائیں گے علی والے وہی جنت میں جائیں جو علی والے ہیں بس جناب میں ممنون متشکر ہوں صمیم قلب تو کہ تسا میری بڑھڑی کمزور ناتواں تھکی ہوئی آواز نو اپنی مرشد پاک دی ولا دے حوالے جس خوبصورتی دے نال قبول کیتا ہے میں تہاڈا اگر شکریہ اچھا جی شیر پڑھ رہے ہیں اج دور ایک شیر عرض کر رہے ہیں سبحان اللہ خدا کے فضل سے عدل کے روز کی جی بسم اللہ جی میں عرض کرنا موضوع پیش نظر ہے توجہ رکھنا مصیبت ہو میں پیش کرنا ہاں جی جی بسم اللہ ہاں جی مصیبت ہو کہ راحت ہو علی کا نام لیتے ہیں آرام وچ بھی اور مصیبت وچ بھی ہاں بھائی مصیبت ہو کہ راحت ہو علی کا نام لیتے ہیں عبادت کے لیے ازل کے روز کی اپنی یہ عادت بھی پرانی ہے ہو یہ دنیا کہ وہ دنیا یہ جانے دے دگانی ہے یہ جانے دے دگانی ہے وہاں بھی خلد میں جا کر جشن منائیں گے علی کے علی والے موضوع ہے ایک ترتیب دے چکا میں نو تہاڈے جذبات دی انتہائی قدر ہے جی میں عرض کرنا انتہائی قدر ہے تہاڈے جذبات دا احترام ہے
لیکن کچھ موضوع ایک ترتیب دے چکا ہاں، اگر پہلے منو حکم دے دیو تو میں اس نو ایڈجسٹ کردا، موقع بڑے نے ہن آخر دے میں وائنڈ اپ کر رہا اس نو۔ ایک مصرے تے ایک ایسی نظم جس سے واسطے ہر پاسوں آواز بلند ہے، ایک ایسی نظم کہ جڑی دنیا میں جتھے جتھے مومن وسدے نے انہوں دے دل وچ جنہیں گھر مقام بنایا ہے، اور پھر دنیا وچ میری بھی پہچان دا سبب او نظم بنی۔ ہزاروں مرتبہ میں پڑھ چکا، ہزاروں مرتبہ تسی سن چکے ہو، تواڈے حکم دے تحت میں تواڈی ہزاروں مرتبہ سنی نظم دا مصرہ اول پیش کر رہا۔ ذرا جذبے وچ پستی نہ آوے، اسے تے میں اختتام کرسا اور طالب دعا ہو سا، پیش کر رہا نظم ایک بلند آواز دینا، صلوات پڑھ لو آل محمد۔ علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، مختصر جملہ نوازش، بڑا مختصر جملہ لیکن معنی اور مفہوم نال پر میری زبان ناقص چوں میرے مرشد نے نکلوایا ہے کہ زندگی وہ ہے جڑی مرشد علی دے پیار چ گزرے۔ ہن فرد ثانی چ اس سے مخالف اس سے متضاد گل آکھ رہے ہیں، جڑی زندگی ولائے علی تو خالی ہے، مومن دی نگاہ چ وہ زندگی کیسی؟ ہاں بھائی، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، ولائے مرتضیٰ نہ ہو تو موت سے بری ہے یہ، علی دی ولادت بغیر زندگی مردار دی زندگی ہے، موت اس تو بہتر ہے۔ ہن میں الہان پیش کر رہا جڑا تہاڈا انتہائی پسندیدہ ہے اور اس مصرے دی زینت بن چکا ہے، اور یہ بے مقصد نہیں، ایک پکار ہے جڑی میں صاحب زمانہ دی بارگاہ دینا، قوم دی نمائندگی چھان بھائی، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، علی ولی کے پیار میں کٹے تو زندگی ہے یہ، ولائے مرتضیٰ نہ ہو تو موت سے بری ہے یہ، علی ولی کے پیار میں سارا پھر سارا ماحول وائنڈ اپ کر، دونوں ہاتھ اٹھا کے پورے جوش و خروش نال روایتی انداز دے وچ، دونوں ہاتھ اٹھا کے ایک دفعہ جوش و خروش نال نعرہ ہے